बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप लोग यूट्यूबर हैं या बनना चाहते हैं और वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, तो अगर आप लोग ऐसी वीडियो बना रहे हैं तो ना बनाएं, क्योंकि ऐसी वीडियोस जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उनको कोई नहीं देखता। अगर देखता है तो वो या तो स्किप कर देता है या फिर उनको बहुत ही कम वॉच टाइम मिलता है। तो इस किस्म की वीडियोस आप हरगिज़ मत बनाएं ताकि आप लोगों को व्यूज़ मिल पाएँ, वरना आप लोगों को व्यूज़ नहीं मिलेंगे। ये कैसी वीडियोस हैं और कौन सी वीडियो को लोग नहीं देखते हैं, इन्हीं चीज़ों पे हम डिस्कस करेंगे आज। और इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन के ऊपर क्लिक करते हुए नोटिफिकेशन एक्टिवेट कर लीजिए, ताकि आप लोगों को आने वाली मेरी तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सके। देखिए, अगर आप लोग YouTube के ऊपर जाएंगे और आप लोग जो भी वीडियोस आप सर्च करेंगे, तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि अगर आपके जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, चाहे वो आपके सब्सक्राइबर्स 1000 हैं, 10,000 हैं, 15,000 हैं, 20,000 हैं, या लाख हैं या लाखों में हैं, आप अपने सब्सक्राइबर्स की आप लोग जब लिस्ट देखेंगे कि कौन लोग आपकी वीडियो को देखते हैं और कौन लोग नहीं देखते हैं, तो आप देखेंगे कि आपके सब्सक्राइबर्स में से चंद परसेंट्स यानी 0.1% आपके सब्सक्राइबर वीडियो देखते होंगे और ज़्यादातर वीडियो वो लोग देखते होंगे जो उसमें सर्च करके आ रहे हैं। तो अब सर्च करके कौन सी वीडियोस देखी जा रही हैं और कौन सी नहीं देखी जा रही हैं। देखिए, अगर आप लोग YouTube का अगर आप लोग खुद भी एनालाइज करें कि कौन सी ऐसी वीडियोस हैं जो लोग देखते हैं। अगर आप यूट्यूबर हैं और आप लोगों ने YouTube का चैनल इस मकसद के लिए बनाया है कि आप ये चाहते हैं कि ये चैनल आपको और आपके व्यूवर्स को फ़ायदा दे, आपके व्यूवर्स को ये फ़ायदा दे कि इस चैनल से वो लोग कुछ काम कर सकें और कुछ सीख सकें, जबकि आपको ये फ़ायदा मिले कि आप जो व्यूवर्स आपके वीडियोस को देखें उसके थ्रू जो रेवेन्यू आपको आए उससे आपको फ़ायदा हो। लेकिन ये फ़ायदा कब होगा? ये फ़ायदा जब होगा कि जब आपके व्यूवर्स आपकी वीडियो को वॉच टाइम देंगे, देखेंगे आपके वीडियो को। जब तक वो आपकी वीडियो को देखेंगे नहीं, वॉच टाइम नहीं देंगे, तो आप लोग देखेंगे कि इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। और ख़ासकर अगर आप लोगों ने पढ़ाई के चैनल पे वीडियो बनाई हुई है, जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ एक्सेल, वर्ड, इस तरह की तमाम चीज़ें, तो ऐसी वीडियोस, ऐसी चीज़ों के ऊपर लोग आपसे फ़ायदा तो लेते हैं पर आपको फ़ायदा देते नहीं हैं। यानी इससे क्या होता है कि या तो वो उसको स्किप कर जाते हैं या फिर डाउनलोड कर लेते हैं या फिर आपको कुछ भी आपके पास आपको हासिल नहीं होता है। यानी अगर आप लोग ये देखें कि अगर आपने पढ़ाई के चैनल के ऊपर आपने अगर चैनल बनाया हुआ है पढ़ाई के ऊपर, तो आपको वो व्यूवर्स नहीं मिलेंगे जो कि आप लोगों को दूसरी तमाम इंटरटेनमेंट चीज़ों के व्यूवर्स मिलेंगे, क्योंकि लोग जो हैं वो इन चीज़ों को वो पढ़े लिखे हैं, उनको कुछ भी नहीं है, उन्होंने जस्ट और अगर उन्होंने कोई चीज़ उनको चाहिए भी तो वो लोग उसको फ्री में और सिर्फ उस चीज़ को हासिल करेंगे, उसके बाद पूरा दिन बैठे रहेंगे ऐसी तमाम की तमाम वीडियोस को देखने के लिए, ला हासिल वीडियो देखने के लिए जिनका उनको कोई मकसद नहीं होगा, किसी तरह से कुछ उनको फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन ऐसी ही तमाम वीडियोस चल रही हैं जिनका दुनिया में और उनकी लाइफ से कोई मकसद नहीं, बेमकसदी वीडियोस को दुनिया देखती है। तो अगर आप लोग डिसाइड कर रहे हैं YouTube चैनल को बनाना, तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोग ये गलती मत कीजिएगा कि आप कोई पढ़ाई का चैनल बना के बैठ जाएं जिससे आपको कोई फ़ायदा हो। हाँ,
میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے پہلے دن سے اس چینل کو اس مقصد کے لیے نہیں بنایا ہوا ہے کہ میں اس سے کچھ کمائی کروں گا۔ میری کمائی کا تمام حصہ میرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے، جو کہ کوئی بھی مجھ سے چھین نہیں سکتا ہے۔ تو مجھے وہاں سے کہاں سے ملنا ہے وہ جانتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ لوگ اس مقصد کے لیے آپ یوٹیوب چینل بناتے ہیں یا ویب سائٹ بناتے ہیں، آپ اسی ویب سائٹ کو دیکھ لیجئے کہ جو ویب سائٹ میں نے آپ لوگوں کے سامنے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو میں نے یہ تیار کی ہے، ٹھیک ہے، lunarcomputercollege.com کو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی ویب سائٹ کے اندر بھی آپ ایک ایک ٹاپک، ایک ایک آرٹیکل میں نے خود لکھا ہے، خود یونیک ڈالا ہے ہر چیز کو، لیکن ایڈسن کا کہنا ہے کہ جناب پرائیویسی پالیسیز کے تحت ہم آپ کی ویب سائٹ ابھی یہ تیار نہیں ہے۔ تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کون سی وہ پرائیویسی پالیسی ہے، کیونکہ یہ ویب سائٹ ایجوکیشنل ویب سائٹ ہے، اور میرے خیال میں اس ایجوکیشنل ویب سائٹ کو یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے، اور اس کو جو ہے وہ اس طرح سے کہ بھی اس کو کوئی آپ لوگ اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکے، یا اس کا جو ایڈمن ہے وہ کوئی اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ کیونکہ اگر میں آپ کو اس کے اندر فری میں ساری چیزیں دے رہا ہوں اور ایک ایک چیز لکھ رہا ہوں، محنت کر رہا ہوں بیٹھ کے، اگر یہاں پہ ایڈورٹائزرز ایڈ لگاتے ہیں، کچھ مجھے بھی فائدہ ہوتا ہے، تو ایک حوصلہ بنتا ہے کہ انسان اس کو آگے لکھتا ہے۔ لیکن آپ کو بتاتا چلوں کہ ایجوکیشنل ویب سائٹس آپ لوگ نہ تو ویورز اس کو پڑھتے ہیں، اور نہ ہی اس کے اوپر اس طرح سے ٹریفک آتی ہے۔ ہاں، بتاؤں میں آپ کو مزے کی بات ہے کہ آپ کو میں نے اس کے اندر ایک آؤٹ آف کانٹینٹ، یعنی جو میری ویب سائٹ ہے اس سے آؤٹ آف کانٹینٹ ایک سٹوری ڈال دی، گریڈی ڈاگ ماڈرن ایج سٹوری۔ اب یہ دیکھیں کہ کمپیوٹر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ یہ ایک وائرل سٹوری ہے، جو کہ اس وقت تمام کے تمام لوگ اس کے اوپر، یعنی آؤٹ آف کانٹینٹ چیز جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی کہ آپ لوگ اس کو آپ پڑھیں۔ لیکن اگر آپ ایجوکیشنل چیز کے لنک سے کوئی چیز بنا دیں گے، ڈال دیں گے، تو اس کو کوئی پڑھنے والا نہیں ملے گا آپ کو، کوئی اس کے اوپر آنے والا نہیں ملے گا آپ کو۔ میری جتنی بھی ویڈیوز ہیں آپ کو یہ بتاؤں، جو میں نے کورل ڈرا مختلف یہاں پہ بنائی ہوئی ہیں اور آپ لوگوں کے لیے تیار کی ہوئی ہیں، اگر ویڈیو میں نے 10 منٹ کی بنائی ہے، 20 منٹ کی بنائی ہے، 25 منٹ کی بنائی ہے، آدھے گھنٹے کی، 2 گھنٹے کی، جتنے ٹائم کی بنائی ہے، تو ایوریج ویو جو ہے وہ آپ لوگ جو دیتے ہیں وہ 1 سے 2 منٹ کے اندر ہوتا ہے فی ویڈیو۔ تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آپ لوگ کتنے محبت پیار سے ان ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، یعنی 1 سے 2 منٹ کی ویڈیو آپ لوگ دیکھ کے اس چینل کو، یا میری اپنی بات نہیں، میں نے تمام اور بھی لوگوں کی دیکھی ہیں، ٹھیک ہے، کہ آپ لوگ کس انداز سے ان ویڈیوز کو دیکھتے ہیں۔ لیکن اگر میں یہیں پہ آپ کو بتاؤں کہ اگر میں ایسی ویڈیوز ڈالنا شروع کر دوں الا بلا کی چیزیں کے اندر اس طرح سے، تو اس کے اوپر خواہ مخواہ کی چیزیں اور خواہ مخواہ کے ویوز بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو آپ لوگ اگر یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس ویڈیوز کو، ایسی ویڈیوز بنانا چاہ رہے ہیں، تو اس مقصد کے لیے کہ آپ اس سے آگے ویوز حاصل کر کے گوگل ایڈسن کے ذریعے کچھ کرنا چاہتے ہیں، ایڈ وغیرہ کے ذریعے، تو کچھ نہیں ملنے والا آپ لوگوں کو۔ اس لیے ایسے ویڈیوز بنانے کی بالکل مت سوچئے گا کہ آپ لوگ پڑھائی کی ویڈیوز یا ایسے چینلز بنا کے آپ لوگوں کو کوئی فائدہ ہونے والا ہے۔ تو امید ہے آپ لوگ میری اس ویڈیو سے آپ لوگ یہ سوچیں گے کہ اگر جو لوگ محنت کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے، اور آپ اگر ان ویڈیوز کو دیکھیں، ان کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ان کے اوپر ان کو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ اس کو واچ ٹائم دینے کی کوشش کریں، تو ان کا بھی فائدہ ہوگا اور آپ کا بھی فائدہ ہوگا۔ اسی امید سے کہ اب آپ لوگ واچ ٹائم دیں گے اور آگے بڑھیں گے، تو میں اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ میری اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، کمنٹ ضرور کیجئے گا کہ آپ کو کیسی لگی یہ ویڈیو۔ اجازت دیجئے گا، اللہ حافظ۔